السلام علیکم محترم ناظرین، میں یہاں پہ کھڑا ہوں گوادر کے خوبصورت اسٹیڈیم میں کہ جو ابھی ابھی اس کا افتتاح ہوا ہے اور میچز بھی ہوئے ہیں. یہاں پہ بہت ہی خوبصورت منظر لگتا ہے کہ قدرت کے ہاتھوں نے بہت ہی عمدہ کارکردگی دکھائی ہے اور تراش کے خوبصورت قلعے کی شکل میں اسے تراشا گیا ہو. یہ پویلین ہے اور اس جانب میں میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں پرل کانٹیننٹل ہوٹل سنگھارا ماؤنٹین پہ، اور اس طرف آپ نظارہ کر سکتے ہیں چائنا کے نئے پورٹ کا جو گوادر میں تعمیر کیا گیا ہے. آپ سب ضرور یہاں پہ آئیں، یہاں کی ہوا ایک الگ ہی مزہ دے رہی ہے. یہ نئی پچ یہاں پہ بنائی گئی ہے اور یہاں کی جو خوشنما گھاس جو اگائی گئی ہے یہاں پہ، جو ٹرف ہے وہ برطانیہ کا لارڈس کا گراؤنڈ ہے، اس سے اس کا موازنہ کیا جا سکتا ہے. بہت ہی خوبصورت یہ ہے ہمارا گوادر، پرامن پرفضا. یہ ہے ہمارا پاکستان. پاکستان زندہ باد.